पूछते हैं मुझसे कि जी आपका पेफ स्कूल में क्या तजर्बा रहा, किस तरह आपको महसूस हुआ। तो अपने तजर्बात की रोशनी में मैं दोस्तों से इतनी अर्ज़ करता हूँ कि ये तल्ख़ तजर्बा है। हक़ैक़ हैं कि जिस तरह की कसम पुरसी से, जिस तरह के हालात से हम गुज़र रहे हैं कि कितनी पापड़ बेले इस स्कूल को बनाया, और बिल्कुल मेरा ये ख्याल था कि हम इसको पेफ में नहीं शामिल करेंगे। लेकिन जब 2-3 साल बाद हमने देखा कि लोग फ़ीस बाकायदगी से अदा करने के मुतहम्मिल नहीं हैं, तो फिर हमने फ़ैसला किया कि इसको पेफ के साथ इल्हाक़ इसका हो जाना चाहिए। तो पेफ के साथ इल्हाक़ किया, सोचा कि भी अच्छा तजर्बा होगा क्योंकि फ़ीसें वगैरह वक्त पर आ जाएंगी। तो अब ये है कि वो पहले वाला भी जो हमारा सिस्टम था, मेरा ख्याल है कि वही सही था। 10 तक 15 तक फ़ीसें जमा हो जाती थी, चलो कुछ रह जाते थे। लेकिन पेफ की हालत ये है कि पेफ बिल्कुल हमें बहुत ही हमारे साथ ज़्यादती कर रहा है। पेफ उधर देखो तो वो कहते हैं डियर पार्टनर, वो पता नहीं डियर पार्टनर, मैं कहता हूँ लफ्ज़ डियर की भी वो तज़हीक करते हैं कि भाई डियर कहते हुए। मेरा ख्याल है कि मज़लूम पार्टनर कहना चाहिए। अब पोजीशन ये है कि जब पेफ वाले इधर हमारे पास मॉनिटरिंग के लिए आते हैं तो यहाँ पर आकर हैरान हो जाते हैं कि यार आपने इतना बड़ा स्कूल बनाया। आप देखें कि इस स्कूल के अंदर 20 कमरे हैं मेरे पास, और इस वक्त 900 तकरीबन 900 तादाद है, कमोबेश 900 के लगभग। और मॉनिटर जब आता है, रिसेंटली अभी मॉनिटर उसने कहा मैं कैसे मानूं कि फेस 10वें फेस के स्कूल की इतनी तादाद हो जाए, ये तो गवर्नमेंट स्कूल से भी ज़्यादा तादाद है। तो बात यह है मेहनत हो रही है। मेरे पास इस वक्त तकरीबन 30-35 का अमला है और 900 तादाद है, और बाकायदगी के साथ पीरियड हो रहे हैं जिस तरह कॉलेज में सिस्टम होता है। 1 क्लास से 10th तक पीरियड है और अच्छे उस्ताद पढ़ा रहे हैं। मेरे पास अमले की हालत ये है कि MSc, BS बायो, BS केमिस्ट्री, BSc ज़ूलॉजी बॉटनी, MSc मैथमेटिक्स, MSc फिज़िक्स, MSc केमिस्ट्री, MSc मैथ, यानी ये लोग मेरे पास MA उर्दू, MA B.Ed, ये मेरे पास जो है ना लोग MSc इकनॉमिक्स लोग जो है मेरे पास काम कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आला तालीम याफ्ता स्टाफ है, बहुत आला नंबर हमारे स्टाफ वाले जो है हमारे नंबर बच्चों से मेहनत करके अच्छे नंबर वसूल कर रहे हैं बच्चे। अल्हम्दुलिल्लाह रिज़ल्ट भी हमारा सामने है, और पेफ वाले खुद भी बड़े हैरान और इतना परेशान होते हैं कि यार इतनी तादाद कैसे हो गई है। तो तादाद जो है ना वो मेहनत से होती है। अब कैपेसिटी कहते हैं कि आपकी कैब नहीं है, इतने बच्चे रख सकते हो, इतने नहीं रख सकते। मैं इस बात पर उनसे मुल्तमस हूँ अरबाब इक़्तिदार से कि भाई जो एक खैराती इदारा है, इसमें बच्चों को मुफ्त तालीम दिलवाई जा रही है, तो ये कौन सी बात है कि उन पे कदगन लगा दी जाए कि जी इतने बच्चे तुम दाखिल कर सकते हो, इतने बच्चे दाखिल नहीं कर सकते हो। अब जो बच्चे आ जाते हैं हम उनको कहाँ करें। अब मेरे पास इतने कम अज़ कम 100 बच्चा मजीद बैठा हुआ है जिसको हमने दाखिल करना है, और अभी कुछ 125 के लगभग हमारे अभी रात कल फारिग हुए हैं दाखिल करके, और इतने ही बच्चे और बैठे हुए हैं हमारे पास। अब जो बच्चे आते हैं कि हम उनको निकाल दें। अब मैंने पेफ ऑफिसरान से ये रिक्वेस्ट की है कि मोहतरम MD साहब, चेयरमैन साहब, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, मैंने कहा कि जी मेरे पास जो फालतू बच्चे बैठे हैं मुझे इजाज़त दें, मैं उनको खारिज करता हूँ। अब उनकी हालत ये है कि मैं नागवार ना गुजरे माजरत के साथ कि भाई अगर मैं 200 बच्चा खारिज करता हूँ तो पेफ इंसानियत क्या करेगी कि जिन बच्चों की पेमेंट आ रही है 210 बच्चे या 215 या 100 बच्चा खारिज करता हूँ, वो पेमेंट वाले बच्चे काट लेंगे। हालांकि मेरे फालतू बच्चे खड़े हैं और उनकी मैंने इजाज़त चाहिए, इजाज़त भी नहीं देते। अब वो कहते हैं कि इजाज़त भी नहीं है खारिज करने की, आप वेट करें। अब कब तक वेट करेंगे। अब देखें कि इतनी तनख्वाहें हैं असातिज़ा की, वो तो 900 बच्चे के लिए उस्ताद मुकर्रर हैं मेरे पास, जो 900 के लगभग, और उस्ताद तो पूरे हैं, क्लासेस भी पूरी हो रही हैं। लेकिन उनके लिए हमारा जो पेमेंट आती है बस यही आती है कि वो पेमेंट हम जाते हैं बैंक से ले आते हैं, वो भी 3-3, 4-4 माह बाद आ करके साथ को तनख्वाह दे देते हैं बस। और हमारा ये हाल है। तो
ارباب اقتدار تک، ارباب جو اختیارات ہیں ان تک میں ان کی میڈیا کی وساطت سے ان کے گوش گزار کرتا ہوں نہایت ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، کہ بھی خدا را کہ آپ کے سینوں کے اندر دل مسلم نہیں دھڑکتا؟ اقبال والا دل مسلم کہاں گیا ہے آپ کے اندر؟ یہ بات کیسے، آپ کو کیوں یہ سمجھ نہیں آتی اس بات کی کہ بھی اتنے استاد ہیں ان کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے ہیں؟ ایم ڈی صاحب کہتے ہیں کہ جی بات ہو گئی ہے، بس جو ہی میرا عملہ تیار ہے پیمنٹ فنڈ ریلیز ہوں گے تو پیمنٹ، میں مانتا ہوں چیئرمین صاحب، ایم ڈی صاحب بہت خیر خواہ ہیں پارٹنر کے، لیکن بات یہ ہے کہ اوپر جو بیٹھے ہیں جو اس کو الاؤ نہیں کرتے ان کا کیا کریں؟ ان کو حقائق کون بتائے گا؟ میں یہ نہیں کہتا کہ ان کو پتہ نہیں ہے، سب باتوں کا ان کو علم ہے۔ کیا ان کو ایک مہینہ ان کو تنخواہ نہ ملے؟ آپ دیکھیں کہ کس طرح ان کے زبان نکل آئے گی۔ اب کتنے استاد یہاں بیٹھے ہیں جن کی تنخواہیں، یقین کریں کہ ٹیچر آ کے رونے لگ جاتی ہیں میرے سامنے، ایک دو ٹیچر فزیکلی رو پڑی ہیں، انہوں نے کہا سر مہربانی کریں تنخواہ دیں۔ اب میں تو سورس لیس بندہ ہوں، میں اب خود تو نہیں پے کر سکتا، وہی پیمنٹ آتی ہے، خوش ہو جاتے ہیں، بینک سے نکلوا کے ٹیچر کو دیتے ہیں۔ مہربانی فرمائیں، جتنی بچے سکول میں پہنچ چکے ہیں سب کا داخلہ جو ہے وہ ان کا منظور کیا جائے، اور یہ جو باہر لکھوا کے کھڑایا ہے، میں حلفاً بیان کرتا ہوں یہ جھوٹ لکھوایا گیا ہے، حلفاً بیان کرتا ہوں میں محترم چیئرمین اور اپنے اقتدار جو اقتدار پہ بیٹھے ہیں ان کو بتا رہا ہوں، باہر ہم سے لکھوایا گیا ہے کہ ادارہ اعضاء میں داخل شدہ تمام بچوں کی پیمنٹ پیف ادا کر رہی ہے۔ میں ایمان سے کہہ رہا ہوں، حلفاً کہتا ہوں یہ غلط لکھا ہوا ہے۔ 900 بچے کی میرے پاس تعداد ہے کم و بیش، 475 یا 72 472 یا 475 کی پیمنٹ ملتی ہے، اور باقی بچے کدھر جائیں؟ ان کو ٹیچر بھی تو دیا ہوا ہے، کمرہ بھی دیا ہوا ہے، بجلی بھی دی ہوئی ہے، پانی بھی دیا ہوا ہے، ایکسٹرا واش روم بھی دیے ہوئے ہیں، صفائی کے لیے آیا رکھی ہوئی ہے، اندر بندے صفائی کے لیے رکھے ہوئے ہیں۔ جو بھی مانیٹرنگ کے لیے آتا ہے وہ حیران رہ جاتا ہے، ششدر رہ جاتا ہے۔ تو مہربانی کریں، ہمارے حال پہ رحم فرمائیں۔ اب دل تو اس طرح کرتا ہے کہ بھئی چھوڑ دیں اس کو، اب ہمارے اوپر ایک تو پوری لٹک رہی ہے تلوار کہ جی چیک کرنا ہے، یہ کیوں نہیں ہوا، وہ ایک طرف تو ڈیئر پارٹنر کہتے ہیں، اور دوسری طرف یہ ہے کہ ہماری جس طرح اسرائیل اتر رہا ہو مانیٹرنگ کے لیے، وہ اسرائیل بن کے آتے ہیں، نہ ان کا اخلاق ٹھیک ہے، نہ ان کی ہمارے پاس بات ٹھیک ہے، بات پوچھیں تو سیکھ پا ہو جاتے ہیں۔ تو یہ دل دکھتا ہے، روتا ہے، خون کے آنسو روتا ہے۔ میں تو کہتا ہوں اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی آتی ہو جس رزق سے پرواز میں کوتاہی۔ میں عبد الوہاب نیازی کو، عبد الکریم خان کو، میاں والی سے، ان کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، واصف کھوسے کو، کہ جنہوں نے یہ بات کی، اور میں ان کے ساتھ ہوں۔ اپریل تک ہم دیکھتے ہیں، اگر اپریل تک ہمارے مطالبات پورے ہو گئے تو ٹھیک، ادروائز پورے لوگ ہم مل کر کے اکٹھے بیٹھ کے متفقہ طور پر جو ہے بس ملے خشک روٹی جو آزاد رہ کر مگر خوف و ذلت کے حلوے سے بہتر، تو ہم اس کو استعفیٰ دے دیں گے، ہم علاقہ ختم کر دیں گے، پرائیویٹ سکول چلائیں گے، اتنی جتنا ہم کو وہ دیتے ہیں اتنی ہمیں لوگ دے دیں گے، چلو لیٹ دے دیں گے، لیٹ دے دیں گے، چلو یہ جو اوپر ہمارے اوپر جو تلوار لٹکی ہوئی ہے یہ تو ختم ہو جائے گی کم از کم۔ اس طرح ہم پھر رہے ہیں، کرائے دینے ہیں کسی کو، یہ تو اللہ کا شکر ہے بلڈنگ اپنی ہے۔ اگر بلڈنگ اتنی بڑی بلڈنگ 5 کنال 6 کنال پہ، اور اتنی 20 کمرے، اور اس کا 1 لاکھ روپے کرایہ بنتا ہے، میں تو کم کا چھوڑ چکا ہوتا۔ یہ اللہ کا فضل ہے، بلڈنگ اپنی ہے۔ تو بہرحال یہ مہربانی کریں، تمام جتنی میری بات جہاں تک پہنچے، ارباب اقتدار اور جو صاحب اختیار لوگ ہیں، خدا را سکول کے حال پہ رہیں، تعلیم دلوانی ہے، تعلیم دلواؤ، شرائع خواندگی میں اضافہ کرو، کوالٹی آف ایجوکیشن کو آپ اس کو بلڈ اپ کریں۔ یہ تو نہیں ہے نا کہ بھئی آپ مطلب اتنے بچوں کو داخل نہیں کرو اور جو آئے ہوئے ہیں ان کو بھگا دیں۔ جتنے بچے سکول میں پہنچ چکے ہیں، میری اپیل ہے ان کو منظور کیا جائے، اور جن کا نادرا سے جن کی ویریفیکیشن ہو چکی ہے ان بچوں کو جو ہے منظور کر کے ان کو پیمنٹ میں شامل کیا جائے۔ بڑی مہربانی، السلام علیکم۔